میں یہ درخواست کرنا چاہوں گا بھائیو، یہ بھی ہماری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ یہ حکومت 2014 میں آئی ہے اور آج تک علل اعلان جو تبدیلیاں قانون میں لائی ہے، اور اعلان کے بغیر مختلف ڈپارٹمنٹ کے اندرونی قوانین جو تبدیل کیے ہیں، اس کی کوئی فہرست بنا کر رکھنی چاہیے تاکہ یہ جتنا بگاڑ رہے ہیں آئندہ سدھار کی منصوبہ بندی بھی ہمارے پاس رہ سکے۔ یہ ہونا چاہیے میرے بھائی۔ آج یہ صورتحال ہے، موب لنچنگ شروع ہوئی، لوگ چار نام یاد رکھے، اس کے بعد بھول گئے کتنے لوگوں کی انہوں نے جان لی۔ آج انہوں نے لو جہاد کے نام پہ کتنے لوگوں کا مستقبل برباد کیا کوئی نہیں جانتا، دہشت گردی کے نام پہ کتنا انہوں نے لوگوں کی زندگیوں سے کھلواڑ کیا کوئی حساب نہیں۔ یہ سب نقصان تو ہوئے لیکن قانون میں جو تبدیلی کر کے یہ بدلاؤ لا رہے ہیں، اس کی فہرست بنا کر رکھنا، اور آئندہ جب بھی حالات بدلیں یا اسی حکومت کے سر پہ مسلط ہو کر ان کو پھر سے سدھارنے کی بات کرنا، یہ ملک کی وفاداری کا یا ان موجودہ حالات میں ملک کی خدمت کا سب سے بڑا میدان ہوگا۔ اس بات کو ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے۔